نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کی پہاڑی سے گزر رہے تھے قادر سلمان منصور پوری نے لکھا ہے حضور گزر رہے تھے ابو جہل بھی سامنے آ گیا آتے کہنے لگا دین کی تبلیغ چھوڑنی ہے کہ نہیں چھوڑنی ہے. باز آنے کے نہیں حضور خاموش رہے پھر اس نے کہا آپ بدل سکتے ہیں کہ نہیں حضور خاموش رہے چھ بار کہا چار بار کہا پھر ماز اللہ سمب ماز اللہ حضور کو برا بلا کہنے لگا نبی کریم کو برا بھلا کہنے لگا حضور خموشی سے سنتے رہے یہ جو جواب بندہ نہیں نہ دیتا یہ بھی بہت بڑی سزا ہوتی اسے سمجھ نہ آئی جب حضور دیر تک خموش رہے تو غصے میں لال پیلا بولتے کیوں نہیں اتنا غصہ کیا کہ اس کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا اس نے رسول پاک کے سر ایک دس پر ڈنڈا مار دیا حضور نے سر پہ ہاتھ رکھا اور اللہ کے حبیب گھر کی طرف چلے گئے بولے نہیں عبداللہ بن جدان کی لونڈی دیکھ رہی تھی وہ نیچے اتری پہاڑی سے تو حضرت امیر حمزہ حضور کے چچا شکار کھیل کے آ رہے ہیں وہ خاتون چامنے جا کے کھڑی ہو گئی کہنے لگی امیر حمزہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو جہل اس لیے مارتا ہے کہ ان کا والد کوئی نہیں کوئی پوچھے گا نہیں برادری ساری مخالف ہو گئی اس لیے مارتا ہے تو بڑا دلیر ہے شکار کھیلتا ہے بھتیجے کا نہیں پتا یہ نا ہوتے دیر چچا کو بھی بڑا ہی پیار ہوتا ہے بتیجے ڈرتے ہیں کہ ایک دفعہ لوگ بیوی سے دائیں بائیں والوں سے بات نہیں کرتے لیکن نہ بھائی کے بچے بھی پیارے لگتے ہیں میرے اپنے والد کے پوتے وہ پیارے لگتے آتے جاتے وہ جب اولاد کے سامنے خلاف باتیں کر لیتا ہے نا لیکن ان کا دکھ بھی اپنا ہی ہوتا ہے ان کی تکلیفیں بھی یہ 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 رشتہ ہے یہ یہ بھائی ناخنوں سے گوشت علیحدہ نہیں کیا جا سکتا یہ اللہ کے بنائے ہوئے رشتے یہ پیارے لگتی ہے اپنے باپ کی نسل یہ اچھی لگتی ہے اس درد کے ساتھ ذوق کے ساتھ حضرت نے شکار وہیں پھینکا ڈنڈا اٹھایا اور اس جذبے سے اٹھایا کہ درخت پہ ہاتھ ڈالا یوں کر کے ڈنڈا توڑا ابو جال بیٹھا تار میں کانبا میں پوچھنے لگے کہاں ہے وہ بیٹھا ہے لوگوں کے بیچ جا کے پہلے برا پلاکا پھر زور سے ڈنڈا مارا تیری جرت کیسے ہوئی میرے بھتیجے کو ہاتھ لگانے تو نے میرے بھتیجے کو مارا تجرت کرنا میں دیکھتا ہوں تو کیسے آج کے بعد یہ حرکت کرتا ہے پتا تھا کہ حضرت امیر حمزہ کتنے دلیر ہیں اور دلیر بھی ہے اور اس وقت پورے جذبے میں بھی اس نے جرت نہیں کی ہلنے کی بھی چپ رہا حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ نے سیدہ ختیجہ تل کے دھارا ہے اممہ جی حضور کو پٹی کر رہی تھی اتنی دیر نبی کریم نے چچے کو آتے دیکھا نا یہ بڑے دخم بڑی جلدی تازے ہوتے ہیں اٹھ کے کڑے ہوئے جب حضور نے ان کے کندے پہ اپنا سر اکدس رکھا تو رونے لگے محبوب کریم حضرت امیر حمزہ بھی روئے نبی کریم علیہ السلام تو کے آنسو پوچھ کے کہنے لگے خوش ہو جائے اب رونے کی کوئی ضرورت نہیں میں نے بڑا سخت بدلہ لیا اب راضی ہو جائے جرت نہیں کرے گا آئندہ میں سر پھوڑا رہا ہوں ڈنڈے کے ساتھ جب یہ کہا تو اللہ کے حبیب نے سر اٹھا لیا آنسو پوچھ کے فرمایا چاچا میں نہیں ایسے خوش ہوتا کہ بتی جی آپ کیسے خوش ہوتے ہیں فرمایا میرے دین کا کلمہ پڑ جاؤ میں خوش ہو جاؤں گا دین میں آؤ غلامی आ, مسلمان بنو نمازی بنو نیک بنو سنت شریعت کی پابندی کرو میں اس سے راضی ہوتا ہوں حضرت امیر افزا کیا جذبہ تھا اس وقت کیا شوق تھا میں نے لگے کلمے سے راضی ہوتے ہو کہا کہ پڑھاؤ کلمہ میں کلمہ پڑھنے کو بھی تیار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کلمہ پڑھ لیا حضرت امیر افزا نے رسول پاک علیہ السلام کی جو خواہش ہے نا جو درد ہے وہ درد ہے کہ لوگ جنتی ہو جائیں